حکمہ ہربل ہیلتھ کیئر حکیمہ صبا خان جو کہ 30 سالہ تجربہ رکھتے ہوئے عوام کا بہترین طور پر علاج کر رہے ہیں۔ وقف امیوٹمنٹ بل کو لے کر ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ ایمبے قوی عباسی نے تفصیلات بتائی ہے، ان کی بات آپ غور و فکر سے سن سکتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیزان ملت اسلامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسے کہ آج کل کرنٹ ٹاپک چل رہی ہے، کمپیوٹر کھولتے ہی، فون کھولتے ہی، واٹس اپ کھولتے، فیس بک کھولتے ہی، وقف امینڈمنٹ بل، وقف امینڈمنٹ بل ریجیکٹ کرو، وقف امینڈمنٹ بل ایکسیپٹ کرو۔ آخر واٹ از وقف؟ میں یہ آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ وقف کا مطلب کیا ہے، وقف منشا کیا ہے، اس کا پرپز کیا ہے وقف کا۔ میں اور ایک بڑا سوال کرنا چاہوں گا کہ آج تک وقف کے لینڈ سے کوئی غریب کو فائدہ ہوا کیا؟ کوئی غریب کو لیز پہ جو ہے سو پراپرٹی ملی کیا؟ کوئی غریب کو بیماری کو پیسے ملے کیا؟ ہاں، یہ جتنے ہیں پورے لٹیرے، وقف کے لٹیرے بیٹھے ہوئے، کریم آف دا سوسائٹی بول لیتے اپنے آپ کو۔ میں انگلیوں پہ گنا دیتا ہوں، شہر کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں کریم آف سوسائٹی بولتے ہیں، سب میں بڑے وقف کے چوران، ڈاکواں، بٹے بازاں، لٹیرے۔ تو کم سے کم اگر گورنمنٹ وقف امینڈمنٹ بل لیں گی تو اس میں اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی آ جائیں گی۔ ونس اکاؤنٹیبلٹی کمس، آپ کوشچن کر سکتے ہیں۔ آپ وقف کے بورڈ کو جا کے ایک آر ٹی آئی میں ڈالیے، آج کے جو حالات ہے وقف بورڈ کے، ایک آر ٹی آئی میں ڈالیے، آپ کو آر ٹی آئی ایک سال تک آپ کو ریپلائی نہیں دیتے۔ لوگ خزانہ کا دفتر بنا ہوا ہے، وہاں سے فائل وہاں پھینکتے، یہاں سے فائل وہاں پھینکتے تھے، کوئی اس میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے، کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، کوئی پرسا نحال نہیں ہے۔ یہ ایک آر ٹی آئی کا آپ کو ایک سال تک آپ کو جواب نہیں ملتا۔ تو ایسا وقف کا بورڈ، وقف بورڈ جو ہے سو جو چل رہا ہے، ایسا چلنے سے نہیں چلنا اچھا ہے۔ کم سے کم گورنمنٹ تو بھی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی، آپ کورٹ میں تو کھینچ سکتے ہو لوگوں کو۔ یہاں پر کوئی پرسا نحال نہیں ہے، بیوہ کی فریاد کوئی سنتا نہیں، بولتے نا ویسی وقف کی جو ہے سو کوئی فریاد سننے والا نہیں ہے۔ جتنے بھی چوراں لوٹے رہے جو ہے سو پیٹ بھر لے رہے، اپنا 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 پیٹ بھر لے رہے، بڑے بڑے پراپرٹیز پہ بکروں کے فارما، کتوں کے فارما، گھوڑوں کے فارما دار رہے، بڑے بڑے درگاہوں کی وقف زمینوں پہ کتے پال رہے۔ آپ کو میں اگر ناموں سے بولوں گا پریشان ہو جائیں گے۔ آپ شہر کے کریم آف دا سوسائٹی بولتے، گیسٹ ہاؤس بنا رہے وقف کے لینڈ پہ، باپ کا مال ہے، اللہ کی جائیداد ہے۔ ارے اللہ کی جائیداد کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کا فرض ہوتا۔ اور ان کے بیٹے حکیم محمد عدنان جو اپنی خاندانی حکمت سے وابستہ رہتے ہوئے اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ عوام کی بیماریوں کو پہچان کر انہیں شفایاب کر رہے ہیں۔ ہر روز صبح 11 بجے سے رات 10 بجے تک حکمہ ہربل ہیلتھ کیئر، جس کا پتہ ہے قلعہ گولکنڈہ روڈ بیسائڈ ایم ایس کے فنکشن ہال، محلہ